بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللائنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كل ذرة 100,000,000 مرة وبارك وسلم صل عليه اللہ رب العزت کی خاص توفیق سے ہم قرآن مجید کا مطالعہ کر رہے ہیں. آج ہمارا موضوع سورہ بقرہ کی آیت نمبر 159 سے لے کر انشاءاللہ تعالی 162 تک ہوگا. اللہ کریم اس آیت ان آیات میں ارشاد فرماتا ہے کہ ان الذین یکتمون, بے شک جو لوگ چھپاتے ہیں, ما انزلنا, جو ہم نے نازل فرمایا, من البینات, نشانیوں میں سے, والہدا, اور جو ہدایت ہم نے نازل کی, من بعد ما بینا ہو, اس کے بعد کہ ہم نے اسے واضح کر دیا ہے, للناس, لوگوں کے لیے, فی کتاب, کتاب کے اندر, اولائک یلعنہم اللہ, بس وہی لوگ ہیں جن پر اللہ لعنت بھیجتا ہے, ویلعنہم اللائنون, اور لعنت بھیجنے والے تمام ان پر لعنت بھیجتے ہیں, الا الذین تابوا, مگر جو لوگ توبہ کر لیں, واصلحوا, اور اپنی اصلاح کر لیں, وبینوا, اور ظاہر کر دیں, حق کو ظاہر کر دیں, فَأُولَئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ, بس وہی ہیں جنہیں اللہ معاف فرمانے والا ہے, وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ, اور بے شک میں بڑا ہی توبہ قبول کرنے والا مہربان ہوں. حاضرین گرامی, اس آیت کا شان نزول صاحب تفسیر مظہری نے یوں بیان فرمایا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت سعد بن معاذ اور حضرت خارجہ بن زید رضی اللہ عنہم, ان تین صحابہ نے یہود کے علماء سے بعض ان معاملات کے بارے میں سوال کیا جو تورات کے اندر اللہ نے انہیں لکھ کر دیے تھے. تو ان یہود کے جو علماء تھے, انہوں نے ان باتوں کو ظاہر نہ کیا جو سوالات کیے گئے تھے, جو بات پوچھی گئی تھی. تو انہوں نے, یہود نے ان باتوں کو چھپایا. جب ان کا یہ عمل ظاہر ہوا تو رب کائنات نے یہ آیت نازل فرمائی اور فرمایا کہ بے شک ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات, بے شک جو لوگ ہماری نازل کردہ نشانیوں کو اور ہدایت کو چھپاتے ہیں, من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب, اس کے بعد کہ ہم نے لوگوں کے لیے ان آیات کو, ان ہدایات کو کتاب کے اندر لکھ کر ظاہر کر دیا تھا, تو ایسے لوگ, اولئک یلعنہم اللہ, یعنی انہی پر اللہ لعنت بھیجتا ہے, وَيَلْعَنُهُمُ اللَّائِنُونَ, اور سارے لعنت بھیجنے والے ایسے لوگوں پر لعنت بھیجتے ہیں. حاضرین گرامی, قرآن مجید کی آیت بڑی واضح ہے. اس آیت مبارکہ کے اندر جو شان نزول ہے وہ خاص ہے. ایک خاص موقع پر یہ آیت نازل ہوئی اور اس کی بعض تفاسیر میں یہ بات پڑھ لکھی گئی ہے کہ صحابہ نے, جن کے نام میں نے لیے, انہوں نے یہودیوں کے علماء سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کے بارے میں سوال کیا تھا اور حضور علیہ السلام کے بارے میں, آپ کے سچا نبی ہونے کے بارے میں اور آپ کے دین اسلام کے حق ہونے کے بارے میں, قرآن کے سچا ہونے کے بارے میں, دین اسلام کے کل کے بارے میں ان سے مختلف سوالات کیے.
اور ان سوالات کا مقصود یہ تھا کہ علماء یہود اپنی کتاب کے اندر جو تورات ان کو اللہ نے دے دی تھی اور اس تورات کے اندر اللہ نے اپنی نشانیاں بھی ظاہر کر دی تھیں، نبی رحمت امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بارے میں یہ لکھ کر دے دیا تھا، اور آپ کے شہر ہجرت کے بارے میں لکھا جا چکا تھا، آپ کی جتنی بھی علامات ہیں وقت لکھا جا چکا تھا کب ظاہر ہوں گے، تو بے شمار آقا علیہ السلام کی نشانیاں تورات کے اندر اللہ نے بیان فرما دی تھی۔ تو صحابہ نے ان یہود علماء سے جو اس کتاب کے پڑھنے والے تھے ان سے پوچھا، بھئی تو آپ لوگ تو تورات کو پڑھتے ہو، علماء ہو، یہود کے آپ بڑے بڑے لوگ ہو، آپ ہمیں خود بتاؤ کہ اللہ نے جو نشانیاں تورات میں بیان کی ہیں وہ کیا ہیں، کیا اللہ نے لکھا ہے، تم ہمیں وہ سناؤ، وہ بتاؤ، وہ ہدایت ظاہر کرو، وہ جو اللہ نے کھلی نشانیاں دی ہیں تم اپنی زبان سے تورات کے حوالے سے ہمارے سامنے بیان کرو۔ تو انہوں نے اس حق کو ظاہر کرنے سے ہیلا بھانا کیا، تو اللہ کریم نے ایسے لوگوں کے لیے فرمایا ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدا، وہ لوگ جو ہماری ظاہر کردہ نشانیوں کو اور ہماری ہدایت کو جسے ہم نے نازل کیا ہے اور جسے ہم نے لوگوں کے لیے کھول کھول کر بیان کر دیا تھا، اس کو جو چھپاتے ہیں لوگ تو وہ ہیں اولئک یلعنہم اللہ، یہ لعنت والے لوگ ہیں، اللہ نے انہیں اپنی رحمت سے محروم کر دیا ہے۔ لعنت کا مطلب ہوتا ہے کہ بھگانا اور دھتکارنا، اللہ کریم نے یہاں پر یہ لفظ ارشاد فرمایا اور فرمایا کہ اللہ نے خود انہیں اپنی رحمت سے دور کر دیا اور انہیں دھتکار دیا ہے، ہدایت سامنے ہے، کتاب ان کے پاس موجود ہے اور خود نبی رحمت تشریف لا چکے ہیں اور آپ کی ساری نشانیاں جو تورات میں لکھی ہوئی تھیں وہ سامنے دیکھ رہے ہیں لیکن پھر بھی چھپا رہے ہیں۔ تو اللہ نے فرمایا پھر ایسے لوگ وہ لعنت کے مستحق ہیں، اللہ نے ان پر لعنت کر دی ہے۔ وَيَلْعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ، اور جتنے بھی لعنت بھیجنے والے ہیں، تفسیروں میں ہیں مختلف نام لیے گئے، جن و انس، روئے زمین کے تمام افراد، حتیٰ کہ جانور ان کے اوپر لعنت بھیجتے ہیں کہ وہ لوگ جو حضور کی نشانیوں کو ظاہر ہونے سے چھپاتے ہیں، جو آقا علیہ السلام کے حق ہونے کو ظاہر نہیں کرتے۔ اس کی ایک تفسیر یہ بھی بیان فرمائی گئی ہے کہ اب یہ آیت تو خاص موقع پر نازل ہوئی، اس کا نزول خاص ہے کہ یہود سے سوال ہوا اور انہوں نے حضور کی نشانیوں کو چھپایا، لیکن یہ خاص ہونے کے باوجود اس کا حکم عام بھی ہے، اور یہ قرآن قیامت تک کے لیے ہدایت ہے۔ اب جو بھی علماء یہود کے طریقے پر آقا علیہ السلام کی ذات اور آپ کی نشانیوں کو اور آپ کی شانوں کو اور آپ کے درجات کو اور آپ کے مقامات کو اور آقا علیہ السلام کی ان بلند شانوں کو جن کو اللہ نے قرآن میں بیان کیا اور جن کو اللہ خود بیان فرما رہا ہے، اب جو حضور کی شانوں کو گھٹاتے ہیں یا کم کرتے ہیں یا ظاہر کرنے سے کتراتے ہیں یا حضور کے درجات، کمالات، شانے، شمائل، خصائل اور حضور کے جو یہ شانے اللہ نے خود بیان کی ہیں ان کے اندر جو کمی کرتے ہیں اور ان کا مزاج ایسا ہے کہ وہ شان مصطفیٰ کو بیان کرتے ہوئے گھبراتے ہیں یا اس طرف نہیں آتے، تو اس آیت کا جو حکم ہے یہ ان کے اوپر بھی عموماً وہ جائے گا۔ اور فرمایا گیا کہ یہ اسی طرح ہوگا کہ جس طرح یہود نے آقا علیہ السلام کی نشانیاں پڑھ کر پھر حضور کو دیکھ کر پھر چھپایا تھا، تو آج کے دور میں بھی اور قیامت تک کے لیے جو بھی نبی رحمت کی شان کو چھپائے گا یا گھٹائے گا آقا علیہ السلام کی ذات کے حوالے سے کسی بھی طرح سے اگر کوئی کمی کا
کی سوچ رکھے گا، کمی کا عقیدہ رکھے گا، یا قرآن جس طرح حضور کے شانوں کو برملا بیان کرتا ہے اور آپ کے مقامات کو برملا بیان کرتا ہے، کھلے عام اللہ خود بیان کرتا ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، بے شک اللہ اور اس کے سارے فرشتے نبی رحمت پر درود بھیجتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو تم بھی، صلو علیہ وسلم تسلیما، تم بھی حضور پر درود بھیجو اور اس طرح سلام بھیجو جس طرح سلام بھیجنے کا حق ہے، یہ حضور کی شانیں ہیں، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، ہم نے اے حبیب آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیج دیا ہے، انا آتیناک الکوثر، اے حبیب ہم نے آپ کو تمام خزانوں کی، روئے زمین کے تمام خزانوں کی کنجیاں عطا کر دی ہے، اس طرح حضور کی جو شانیں اللہ نے خود بیان کی ہیں، آج اگر کوئی شخص اس کو بیان کرتے ہوئے کتراتا ہے، گھبراتا ہے، گھٹاتا ہے، یا اس کا عقیدہ کچھ اور طرح سے ہے، تو اس آیت کا یہ حکم اس کے اوپر بھی جائے گا، اور قرآن کا یہ فرمان، اولئک یلعنہم اللہ، وہی لوگ ہیں جن پر اللہ کی لعنت ہے، اللہ نے انہیں اپنی رحمت سے محروم کر دیا ہے، سوچنے کی بات ہے کہ جس کی شان کو خود رب العالمین اونچا کرنے والا ہو، جس کے درجے خود رب العالمین بیان کرنے والا ہو، جس کی شان رحمت کا تذکرہ قرآن خود کرنے والا ہو، پھر کوئی انسان، کوئی بشر، وہ اس ان شانوں کو اگر گھٹانے کی کوشش کرتا ہے، یا اپنی کج فہمی اور کم عقلی اور گھٹیا سوچ کی وجہ سے حضور کی شانوں کو بیان کرنے سے گھبراتا ہے، دور رہتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس کے اندر ایک بیماری ہے، اور جو بیماری یہود کے علماء کو بھی لگی تھی، وہ بھی حضور کی شانوں کو چھپاتے تھے، تو ان کے لیے بھی اللہ نے یہ پھر فرما دیا تھا، اولئک یلعنہم اللہ، اللہ نے ان پر لعنت بھیج دی ہے، اللہ کی رحمت سے محروم ہیں، اب یہ منطبق کرتے ہیں، اللہ کی رحمت کیا ہے، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اللہ کی رحمت سراپا مصطفیٰ ہے، حضور کو اللہ نے فرمایا آپ تمام جہانوں کے لیے رحمت ہیں، اور ادھر فرمایا جو حضور کی شانوں کو میں کمی کرے گا، اولئک یلعنہم اللہ، وہی ہیں جن پر اللہ نے لعنت بھیج دی، یعنی جو نبی رحمت، نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت کائنات بن کر آئے ہیں، اب ان کا قرب وہی لے گا جس کے اوپر اللہ کی رحمت ہوگی، اور جو اس رحمت سے محروم ہوگا وہ ان کا قرب نہیں پا سکے گا، اور پھر وضاحت کے ساتھ اور اس کو کھول کے اللہ رب العزت نے بیان فرمایا کہ جو ایسا رویہ اختیار کرے گا اللہ کی بھی لعنت، وَيَلْعَنُهُمُ اللَّائِنُونَ، اور تمام لعنت بھیجنے والے جن و انس، حتیٰ کہ جانور بھی ان کے اوپر لعنت بھیجتے ہیں، اللہ نے فرمایا اللہ رب العالمین ہے، تمام جہانوں کو پالتا ہے، اللہ کی رحمت ہر شے سے وسیع ہے، انسان غلطی کر سکتا ہے اور انسان سے غلطی ہوتی ہے، ہر انسان کلو ابن آدم جو ہے وہ خطاؤن، ہر ابن آدم وہ گناہ کرتا ہے، گناہ ہوتا ہے، لیکن اللہ کریم کی رحمت اسے واپسی کا راستہ دیتی ہے، اسے توبہ کا راستہ دیتی ہے، اسے معافی کا طریقہ سکھاتے ہوئے فرماتی ہے، ان الا الذین تابوا، مگر جو لوگ توبہ کر لے، وہ اصلحوا، اور اپنی اصلاح کر لے، اس راستے سے واپس آ جائے، کیا مطلب، وبینوا، بیان کریں نبی رحمت کی شانوں کو، حضور کے درجات کو بیان کریں، اللہ نے جو تورات میں لکھا ہوا ہے یہودی اس کو بیان کریں، اللہ نے جو قرآن میں لکھا ہے مسلمان اس کو بیان کریں، کھول کھول کے بیان کریں، جس طرح اللہ خود بیان کرتا ہے، نبی کی شانوں کو بڑھا بڑھا کے بیان کرتا ہے، اللہ جس طرح حضور کے درجات کو بیان کرتا ہے، تو اگر توبہ کا راستہ لے لے، گناہ کا راستہ چھوڑ دے، شیطان کا راستہ چھوڑ دے، بغض کا راستہ چھوڑ دیں، محبت کا راستہ لے لے،
آقا کے ساتھ اتباع کا راستہ لے لے، حضور کے سچے غلام بن کر آپ کی ذات کے ساتھ جڑ کر اپنی اصلاح کریں، اپنے ظاہر و باطن کو پاک کرتے ہوئے اور بیان کرے حضور کے ذکر کو، آپ کی شانوں کو، آپ کے مقامات کو، آپ کے اوپر درود بھیجنے والے بنیں، آپ سے غلامی کا تعلق بنائیں، تو پھر کیا ہے، فَأُولَئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ، اللہ فرماتا ہے تو میں تو ان کو معاف کر دوں گا، میں ان کی توبہ کو قبول کر لوں گا۔ یہ اللہ رب العالمین ہے، ہماری طرح نہیں ہے کہ ہم ذرا سے بھی اگر کسی سے غلطی ہو جائے، بھائی سے ہو جائے، بہن سے ہو جائے، کسی چاچے مامے سے ہو جائے، بھانجے بھتیجے سے ہو جائے، تو ہم زندگی بھر کے لیے اس کے ساتھ ویر ڈال لیتے اور ہم جان ہی نہیں چھوڑتے، ہمارا غصہ ختم ہی نہیں ہوتا۔ میں یہاں ارد گرد دیکھتا ہوں، میں حیران ہوتا ہوں، پورے کے پورے گاؤں ایک ذرا سی بات کی وجہ سے وہ اس سے ناراض ہے، وہ اس سے ناراض ہے، وہ ناراضگی کا سلسلہ چل سو چل ہے، اور وہ اتنی مشکلات کے ساتھ زندگی گزاری جا رہی ہے، بے سکونی ہے، بے چینی ہے، اور ہم نے اسلام کے اس مزاج کو سمجھا ہی نہیں ہے کہ رب کائنات، اگر رب العالمین اپنے نافرمانوں کو، جو اپنے نبی کے نافرمان ہیں، اس کے کتاب کے نافرمان ہیں، اگر وہ بھی راہ حق پر آ جائیں، غلطی مان لیں، معافی لے لیں، توبہ کر لیں، اصلاح کر لیں، تو اللہ فرماتا ہے اتوب علیہم، میں ان کی توبہ کو قبول کرتا ہوں۔ تو ہمیں اللہ کا بندہ بنتے ہوئے اللہ کی یہ اخلاق جو ہے اس کا ایک ذرہ اپنے اندر لانا چاہیے، اور لوگوں کو معاف کرنا چاہیے، کھلے دل رکھنا چاہیے، اگر کسی سے کوئی غلطی ہو جائے تو اس کو پکڑ کے بیٹھ نہ جائیں، بلکہ کھلے دل سے اسے معاف کریں۔ اللہ معافی دینے کو پسند کرتا ہے، اور فرمایا وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، اور میں صرف توبہ قبول نہیں فرماؤں گا، میں انہیں صرف معاف نہیں کروں گا، بلکہ فرماتا ہے اور میں بڑا ہی توبہ قبول کرنے والا اور مہربانیاں کرنے والا۔ یہ اللہ کا طریقہ ہے، یہ اللہ کی شان رب العالمین ہے کہ وہ جب کوئی گناہگار معافی لینے کے لیے اس کی بارگاہ میں رجوع کرتا ہے اور اللہ سے وہ معافی کا خواستگار سچے دل سے بنتا ہے، تو رب کائنات کی رحمتیں اسے گلے سے لگا کر اسے معاف بھی کرتی ہیں اور اس کے اوپر مزید کرم نوازی بھی کی جاتی ہے۔ اور آگے اللہ فرماتا ہے لیکن کچھ لوگ وہ ایسے بھی ہوں گے، ان الذین کفروا، کہ بے شک جنہوں نے حق کو چھپایا، کفر کمانا ہوتا ہے چھپانا، پردہ ڈال دینا، ظاہر نہ کرنا اور انکار کرنا، ان الذین کفروا، بے شک جنہوں نے حق کو چھپا کر کفر کیا، وماتوا، اور اسی عالم میں مر گئے، حق کو چھپاتے رہے اور اسی عقیدے پہ ان کی موت آئی، تو پھر وہم کفارون، بس وہی کفار ہے، بس وہ کافر تھے، اولئک علیہم لعنت اللہ، بس وہی ہے جن پر اللہ کی بھی لعنت ہے، والملائکہ اور اس کے فرشتوں کی لعنت ہے، والناس اجمعین اور تمام انسانوں کی ان پر لعنت ہے، اور پھر کیا ہے، خالدین فیہا، وہ ہمیشہ اس لعنت کے اندر گرفتار رہیں گے، وہ اللہ کی رحمت کے قریب نہیں آ سکیں گے۔ کیوں؟ ان کا جرم یہ ہے کہ انہوں نے حق کو چھپایا، نبی رحمت سے تعلق میں دوری اختیار کی، آپ کے ادب، آپ کی محبت، آپ کے احترام اور آپ سے لگاؤ میں وہ دور رہے، وہ دنیا میں لگے رہے، یا آپ سے بغض کا تعلق رکھا، بے ادبی کا تعلق رکھا، اور اس طرح کے عقیدے کے اندر خود کو گرفتار رکھا، اور اسی عالم میں وہ مرے، تو اللہ فرماتا ہے بس پھر اب وہ صحیح کفار ہے، وہ اصلی کافر ہے، ہم کفارن، وہ کافر ہیں، وہ انکار کرنے والے ہیں، بس پر اب ان کی سزا یہ ہے، اولئک علیہم لعنت اللہ، ان پر اللہ کی لعنت ہے، والملائکہ اور فرشتوں کی لعنت ہے، والناس اجمعین، پھر تمام انسانوں کی لعنت ہے، اور فرمایا خالدین فیہا، یہ سزا پر سزا ہے۔ ذرا آپ غور کریں اس بات کو کہ ان کا جرم کیا ہے جن پر اللہ بھی لعنت بھیج رہا ہے، فرشتے بھی لعنت بھیج رہے ہیں، اور روئے زمین کے تمام انسان بھی لعنت بھیج رہے ہیں، یہ ان کی سزا کیا ہے، کون سا جرم ہے؟ جرم یہ ہے کہ یہ حق کو چھپاتے تھے،
حق کو ظاہر نہیں کرتے تھے. اس کے اندر اگر ہم ضمنی بحث کریں تو بہت ساری باتیں نکلتی ہیں. ہمارے معاشروں میں بے شمار جھگڑے ہوتے ہیں تو ہمیں پتہ بھی ہوتا ہے کہ یہ بندہ حق پہ ہے, لیکن ہم اس کا ساتھ نہیں دیتے. ہم اپنے رشتہ دار کا ساتھ دیتے ہیں, ہم اپنے لوگوں کا ساتھ دیتے ہیں, ایک دھڑا قائم کر لیتے ہیں, چاہے وہ ناحق ہو, ظالم ہو, گناہگار ہو, وہ گمراہی پر ہو, لیکن ہم اسی کا ساتھ دیتے رہتے ہیں. یہ رویہ یہ درست نہیں. قرآن اس کی اصلاح کرتا ہے. لوگوں, ہم نے حق کا ساتھ دینا ہے. سب سے بڑا حق اللہ کی ذات ہے, ہم نے اس کے بندہ بن کر رہنا ہے. پھر اس کے بعد نبی رحمت کی ذات حق ہے, ہم نے ان کی غلامی کا تعلق لینا ہے. پھر اسلام کے اوپر قائم رہتے ہوئے ہم نے حق کا جھنڈا اٹھانا ہے. پھر جو بھی حق اور سچ ہو اس کے ساتھ چلنا ہے, اس کو ظاہر کرنا ہے. اور جو بندہ یہ کرتا ہے وہ سچا مومن ہے, جو نہیں کرتا تو اس کے لیے پھر اللہ کی یہ طرف سے یہ سزا ہے, وہ لعنت میں مبتلا رہے گا. خالدین فیہا, اس میں ہمیشہ رہیں گے. لا یخفف عنہم العذاب, اللہ فرماتے ہیں آپ پھر ان کی سزا پر سزا, یہ کہ اللہ ان سے عذاب کو کم نہیں کرے گا. لا یخفف, خفیف, کم کرنا. اب ان کو جو سزا مل چکی اب وہ اسی سزا میں رہیں گے. وہ جو آگ ان کے لیے جلائی جا چکی ہے, بس اس آگ کو ٹھنڈا نہیں ہونے دیا جائے گا. ان کو دوزخ میں, لعنت میں, اللہ کی رحمت سے دور اسی کے اندر مبتلا رکھا جائے گا. لا یخفف عنہم العذاب, ان کا عذاب کم نہیں ہوگا. ولا ہم ینظرون, اور نہ ہی انہیں مہلت دی جائے گی, نہ انہیں معافی کا موقع ملے گا, نہ ان کے اوپر اللہ پاک نظر رحمت فرمائے گا. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ مولا کریم ہمیں اپنی رحمت کے اندر حصہ وافر عطا فرمائے, نبی رحمت کا سچا غلام بنائے, اور دین حق پر قائم رکھتے ہوئے حق کا ساتھ دینے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.